بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم, ویلکم ٹو مائی چینل. میں خود سے امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. تو یہ میرا پہلا ولاگ ہے, تو آئیے اس ولاگ کو اسٹارٹ کرتے ہیں. آج عید کا تیسرا دن ہے, تو آپ سب کو میری طرف سے عید مبارک. تو یہ دیکھیں میری بہن چاول بنا رہی ہیں, یہ دیکھیں میری بہن چاول بنا رہی ہیں آلو والے. تو آئیے میں آپ کو اپنے روم کا ٹور کرواتا ہوں. یہ ہمارے روم کا دروازہ ہے جہاں سے انٹر ہوتے ہیں, وہی پیچھے ٹیرس ہے ایک, اور یہ چار پائی, یہ بیڈ ہے ہمارے بھائی کمپیوٹر یوز کر رہے ہیں. تو یہ ہمارا ٹیرس ہے, اس سے نیچے آپ کو ویو دکھاتے ہیں. وہ دیکھیں بچے کھیل رہے ہیں. آج موسم بھی بہت اچھا ہوا ہوا ہے. تو میری بہن آلو والا چاول بنا رہی ہے, تو آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. جی یہ دیکھیں آلو کاٹ رہی ہیں, پیاز کاٹ رہی ہے, آلو والا چاول. یہ ہمارا کچن ہے. تو آج عید کا تیسرا دن ہے, تو پہلے دو دن تو میں ولاگ نہیں بنا پایا, تو آج تیسرے دن ولاگ بنا رہا ہوں. تو آپ سے بتائیے گا کہ آپ کی عید کیسی گزری ہے. میری تو بہت اچھی گزری ہے, بس ابھی نیچے بچے کھیل رہے ہیں, لاک ڈاؤن کی وجہ سے کہیں جانے بھی نہیں دیتے, اور اس لیے پوری گرمی ہوئی ہے. ابھی میں ٹیرس میں ہوں, تو ابھی ہم نیچے بچے کھیل رہے ہیں, وہ دکھاتے ہیں آپ کو. یہ ہماری سوسائٹی میں بلاکس ہیں, اس میں ہم تیسری فلور پہ رہتے ہیں. یہ ہماری پوری سوسائٹی. یہ سارے بچے کھیل رہے ہیں. تو یہ میرے عید کی تیسرے دن کی ڈریسنگ ہے, تو بتائیں کیسا لگ رہا ہوں میں آج. تو آپ بھی کمنٹس میں بتائیں کہ آپ نے کس کلر کے کپڑے پہنے ہیں عید پہ. تو آئیے دیکھتے ہیں چاول بنا رہے ہیں ہماری بہن کہاں تک پہنچے ہیں. یہ میں کچن میں آ گئی ہوں, مجھے چاول بننے میں بہت دیر ہے. ابھی کچھ پیاز ٹماٹر ہی ڈالے ہیں. یہاں پہ بھی کھڑکی لگی ہوئی ہے, یہاں سے پیچھے کا ویو. تو ابھی کمرے میں چلتے ہیں. یہ ہمارا ڈرائنگ روم ہے, میں دکھاتا ہوں آپ کو. یہ ہمارا انٹرنس ڈور ہے, یہاں سے اندر آتے ہیں, اس سائڈ سے جاتے ہیں, اور یہ ہمارا ڈرائنگ روم. عید کے تیسرے دن بھی لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے, تو ہم گھر میں انجوائے کریں گے. تو پیپسی پی لیتے ہیں سب سے پہلے. آپ بھی پی لیں. تو ابھی میں نیچے جا رہا ہوں کچھ کام سے, تو میں کام کے بعد آپ سے ملتا ہوں. تو چلیے چلتے ہیں, بائے بائے. تو باہر سے میں ہوا ہوں, تو اب دیکھتے ہیں چاول کہاں تک پہنچے ہیں. تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو, اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.